سلطان العلوم جونیئر کالج فار گرلز انگلش میڈیم خازی پورا شاہلی بنڈا حیدرآباد ایڈمیشنز آر ان پروگرس فار ایم پی سی بائی پی سی سی ای سی ایم ای سی ایم سیٹ اینڈ نیٹ انسٹیٹیوشن آف سلطان العلوم ایجوکیشن سوسائٹی اسٹیبلشڈ ان دا ایئر 2005 افورڈیبل فیس سپیشس کلاس رومز ویل ایکوپڈ لیبز ماڈرن انفراسٹرکچر hygienic, safe and secure environment. Sultanul Ulum Junior College for Girls. English Medium, Ghazipura, Shahli Banda, Hyderabad. اسرائیلی پولیس کی سخت حفاظتی انتظامات میں 1000 سے زائد اسرائیلی یہودی آبادکاروں نے مسجد اقصی کے صحنوں پر دعویٰ بول دیا. اس درمیان خبر یہ بھی ہے کہ اسرائیلی وزراء کی بڑی تعداد بھی مسجد اقصی پہنچی اور فلیگ مارچ کے بہانے مسجد اقصی کا تقدس پامال کرنے کی کوشش میں وہ شریک ہوئے. یہودیوں کی یہ دراندازی اس وقت سامنے آئی جب القدس اور اس کے اطراف میں یہودی دائیں بازو کے گروپوں کے فلیگ مارچ کی تیاری کے حوالے سے پہلے ہی علاقے میں شدید کشیدگی ہے. اسرائیلی پولیس نے یہودیوں کے فلیگ مارچ کو محفوظ بنانے کے لیے القدس میں 3000 سے زیادہ اہلکاروں کو تعینات کر دیا. اس درمیان اسرائیلی فوج اور فلسطینیوں کے درمیان جھڑپیں شروع ہو گئی. ان جھڑپوں میں درجنوں افراد زخمی ہوئے ہیں. قابل ذکر ہے کہ فلیگ مارچ میں شامل انتہا پسند یہودیوں نے مسلمانوں کے عنقریب خاتمے کے نہ صرف بلند نعرے لگائے بلکہ کہیں شدت پسند یہودیوں نے پیغمبر اسلام کی شان میں بھی گستاخی کی ہے. ادھر اسلامی تحریک مزاحمت یعنی حماس کے پولیٹیکل بیورو کے سربراہ اسماعیل ہنیہ نے کہا ہے کہ نام نہاد اسرائیلی فلیگ مارچ کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے بیت المقدس کے شمال اور جنوب علاقوں میں فوج اور پولیس کو ہائی الرٹ کرنا اور اس بات کا ثبوت ہے کہ نام نہاد اسرائیلی ریاست اندر سے کس قدر کھوکھلی ہو چکی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ہماری سرزمین پر لہرانے والا فلسطین کا پرچم وطن اور اس کے حقیقی مالکان کے تشخص کو مضبوط کرتا ہے. دشمن کے ساتھ تصادم کے باب جاری ہیں اور ہمارے عوام زمین اور القدس کو آزاد کر کے رہیں گے.